Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Mansur Bursak Alınbeyik. Her sabili school ko kursa se hum. Cemaat dasmi hai. Mazmoon hamara hai. Urdu. Aur hamara mauzu hai. Chote bhai ke naam. Nasihat amez kalb. Yani hum apne chote bhai ko taalim ki taraf raagib hone ke liye jo nasihat nama likhte hain. Wohi khat hai. Khat is tarah hai. Aaz makan ko kursa. 5 September 2020 میرے عزیز بھائی السلام علیکم میں پر امید ہوں کہ آپ بالکل ٹھیک ہوں گے نیز آپ کے سکول کی طرف تمہاری تعلیمی حالت کی رپورٹ آئی ہے اسے پڑھ کر بہت افسوس ہوا کہ آپ پڑھائی سے جی چراتے ہو اب بھی وقت ہے کہ سنبھل جاؤ ورنہ بڑے ہو کر پشتاؤں گے یہ عمر تعلیم پانے کی ہے جب ہر چیز میسر ہے اچھا کھانا عمدہ لباس جیب خرچہ ہر کتاب حاضر تو پھر کوتاہی کس بات کی ہے دل لگا کر پڑھو کوئی وجہ نہیں کہ کامیابی تمہارے قدم نہ چومے پڑھ لکھ کر کچھ بننے کی کوشش کرو خود نام پیدا کرو اور خاندان کی عزت میں چار چاند لگاؤ پوری امید ہے کہ تم سمجھداری سے کام لوگے اور مستقبل میں اپنی پوری توجہ تعلیم میں دوں گے بائیں طرف سے لکھیں گے نیچے تمہارا خیر خواہ آپ کا بڑا بھائی عبدالرشید ملک والد عبدالسلام ملک ساکن ہے ککروسا نلگام باقی وسلام